افغان مہاجرین دنیا کے مہاجرین کے سے علیحدہ کوئی بلا نہیں ہے. دنیا میں جہاں دنیا جہان میں افریقہ میں ہر جگہ بربادی ہے, عربوں میں, فلسطین, ادھر ادھر ہزاروں لاکھوں کی تعداد لوگ بھاگ رہے ہیں کسی ملک. آپ روزانہ اخباروں میں پڑھتے ہیں کشتیاں الٹ جاتی ہیں, سر 400, 500, 1000 آدمی مر جاتے ہیں. تو افغانستان کے لوگوں کو دنیا کے مہاجرین سے الگ طور پہ لینا یہ ٹھیک نہیں لگتا. اس سے کدورتیں بڑھتی ہیں, نفرتیں بڑھیں گی اور ان کا اثر افغانستان اور پاکستان کی تعلقات پہ ہوگا. افغان مہاجر, مہاجر لفظ ساری دنیا میں, ریفیوجی مینز ریفیوجی. یو این ایچ سی آر ایک محکمہ ہے ساری دنیا کی, اس کا آج تک اس کسی ملک نے آج تک اتنی بڑی تعداد میں لوگوں کی گرفتاریاں, پھر ان کو مارا پیٹنا, ان کی تلاشیاں لینا, ان کے جو پیسے میسے درمیان میں ہوتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں ان پہ, میں کم دیکھتا ہوں اس پہ. بوڑھے لوگ, بابا میں جا رہا تھا چمن کے راستے, میرے جیب میں اتنے پیسے تھے, لے لیے گئے. میرے ساتھ یہ رویہ رکھا گیا. کل آج صبح میں افغانستان کے مولانا وزیر اعظم کو دیکھ رہا تھا, بڑی معقول بات کر رہا تھا. وہ کہہ رہا تھا, اور ہمارے مطالبہ بھی یہ ہے, وہ آدمی جو کچھ کہہ رہا تھا وہ اس کا کہنا یہ تھا کہ بھائی اگر آپ کو کوئی پرابلم ہے افغان مہاجرین کے ساتھ تو ہمارے ساتھ بات کریں, اگر آپ ہم لوگوں سے کچھ نہ لائیں کسی بات پہ, اس کا زور یا اس کا انتقام یا اس کا وہ افغان مہاجرین سے نہ لیں. افغانستان میں برف پڑتی تھی تو سارے لوگوں کو اجازت تھی, یہ دامان یہ نہیں کہ خالی یہاں تک بلکہ ہندوستان کی دامون تک وہ اپنے وہ لے جاتے تھے. پھر دبستان میں جب وہاں گرمی ہو جاتی تھی سیوی کے میدانوں میں, ہندوستان کے میدانوں میں ان کو اجازت تھی, وہ اپنی پہاڑوں کی طرف, وہ کابل سیابند ہم کہتے تھے, وہاں تک جاتے تھے. ہمارے اپنے قبیلے کے لوگ اچکزئی کے تمام سیکشنز کی, توبہ اچکزئی میں بھی زمین ہے, نیچے ادھر بھی ہے افغانستان کی دامان میں, ان کو اجازت تھی کہ وہ جب یہاں گرمی شروع ہو جاتی تھی چڑھتے تھے پہاڑوں میں, دبستان وہاں گزارتے تھے, پھر جب زمستان شروع ہوتا تھا, سردیاں شروع ہوتی تھیں, سب نیچے چلے جاتے تھے. آپ جب بولدک میں داخل ہوتے ہیں تو تقریباً سڑک کے ایک طرف اور دوسری طرف نورزئی اور اچکزئی, ان کی زمین چلتی ہے پتہ نہیں کہاں تک. ابھی پتہ نہیں کہاں لوگوں کو یہ سوجی ہے کہ ہم نے یہاں پتہ نہیں کیا شروع کرنا ہے, سمجھ نہیں پڑتی. کم سے کم لوگوں کو اعتماد میں لانا چاہیے. چمن میں دھرنا, یہ دھرنے اگر ان کو صحیح ٹیکل نہ کیا گیا, میں ہم اس ملک کے انتہائی قانون پسند شہری ہیں, افغانستان کے ساتھ خیبر پشتونخوا کے آخری سرے پہ رنجی کوتل اور یہ جو تورخم سے لے کے یہاں تک کمردین تک, ہمارے ان لٹ افغانستان میں تقریباً 8-9 بنتے ہیں جن سے فائدہ اٹھایا جا سکتا ہے.